मुरादाबाद ब्रेकिंग न्यूज़। मुरादाबाद दौलतबाग थाना नागफनी गली नंबर 10। हर साल की तरह इस साल भी 8 मुहर्रम उल हराम नईम अब्बास के मकान पर मजलिस का खिताब किया, जिसमें हज़रत मौलाना सैयद नज़र मोहम्मद मजलिस का खिताब किया। हज़रत अब्बास अमलदार अली सलाम की नज़र के ऊपर रोशनी डालते हुए बयान। आज 8 मुहर्रम उल हराम है। आज ही के दिन हज़रत अब्बास अली सलाम की शहादत हुई थी। फरमाया, जिसमें आज़ादगारों की आंखें नम हो गई और हर तरफ या सकीना या अब्बास नारे बुलंद होते रहे। इसके बाद नोहा खान की गई और मातम किया गया। वहीं आगे जानकारी देते हुए बताया, अब्बास की कब समाता था मेरी चादर में तूने मेरे नाम कर दिया है जालिमों ने ये। औरत को देखते थे तो अपनी नजरों को झुका दिया करते थे। इतना साहिबे इज्जत शख्स, साहिबे कमाल शख्स अजीज़ान मोहतरम आती हुई नबूवत और खिलाफत को ठुकरा दिया। मगर ये कैसे अरब के बद्दू और जाहिल थे कि जिन्होंने कुफ्र और इल्हाद की गोदियों में परवरिश पाई थी, बाद वफात पैगंबर खिलाफत का ऐलान करके बैठ गए, खलीफा रसूल बन के बैठ गए। अल्लाहु अकबर। न कोई कमाल है, न कोई इज्जत है, न कोई कमाल पाया जाता है, कुछ नहीं पाया जाता है। अजीज़ान मोहतरम फिर भी क्या कहते हैं, अपने आप को रसूल का खलीफा कह रहे हैं। कम से कम उन्हें जनाब लुक़मान से सबक लेना चाहिए था, जिनके पास इतने कमालात थे, जिनके पास इतनी फजीलतें पाई जाती थी, जिनके पास तक़वा था। तो अजीज़ान मोहतरम मगर खिलाफत को ठुकरा दिया। तो अजीज़ान मोहतरम उनको ये सबक लेना चाहिए था। उसे अब्बास कहते हैं। दुनिया के तमाम शेर जिससे डर जाए उसे अब्बास कहते हैं। ये पहला सवाल था, अब्बास किसे, मैंने अब्बास नाम रखा है, क्या आपने कोई कुन्यत भी रखी है कि हाँ मैंने, इसीलिए जनाब ज़ैनब ने मौला। सबसे पहले मैं आपका नाम जानना। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। बंदे हकीर को सैयद नज़र मोहम्मद कहते हैं। जी, आज 8 मुहर्रम उल हराम है, इसके बारे में क्या कहना चाहिए? आज 8 मुहर्रम है। ये 8 मुहर्रम मौला अब्बास से मंसूब है और ज़्यादातर पूरी दुनिया में मौला अब्बास के नाम से मजलिसें होती हैं और उनके नाम से हाज़िरी और नज़र नियाज का एहतमाम किया जाता है। आज क्या प्रोग्राम किया गया? आज नईम साहब के घर पर मौला अब्बास की एक मजलिस का प्रोग्राम था और नज़र नियाज का एहतमाम था और काफ़ी लोगों ने जो है कसीर तादाद में शिरकत की और मजलिस को खिताब किया सैयद नज़र मोहम्मद नकवी ने। इसको लेकर लोग नया साल मुबारकबाद देते हैं मुहर्रम, उनके लिए क्या कहना चाहेंगे? नया साल देखिए ऐसा है कि चूँकि इस्लामी कैलेंडर के एतबार से पहला महीना है मुहर्रम और ये बिल्कुल भी मुनासिब नहीं है, चूँकि इस मुहर्रम में इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में शहादत नोश की है, शहादत दी है अल्लाह की राह में। तो लिहाजा नया साल मुबारक किसी भी उन्वान से सही नहीं है। शासन और प्रशासन की गाइडलाइन आई है कि 12 फीट का मुहर्रम ना बने, उसके लिए लोगों से क्या अपील करना चाहेंगे? जी, क्या सवाल है? शासन और प्रशासन की गाइडलाइन है 12 फीट से ऊंचा मुहर्रम ना बने, उसके लिए प्रशासन क्या कहना चाहेंगे? अगर प्रशासन की इस तरह की गाइडलाइन आई है तो मैं लोगों से ये अपील करना चाहूँगा, अज़ादाराना मज़लूम करबला से वो थोड़ा सा उसको कम कर लें ताकि आसानी के साथ जो है जुलूस बरामद हो सके और मंजिल मकसूद तक पहुँच सके। चूँकि हमारा मकसद नहीं कि हम किसी की ज़िंदगी में या रास्तों में हाइल हों और किसी के लिए बाइस बने जो है वो मुश्किल का, तो लिहाजा हम चाहते हैं पुरअमन तरीक़े से जुलूस निकालना और मंजिल मकसूद तक पहुँचाना और इमाम हुसैन को खराज अक़ीदत पेश करना। यह सिलसिला कब तक जारी रहेगा? यह सिलसिला क़यामत तक जारी रहेगा और क़यामत तक नस्ल दर नस्ल जो है इमाम हुसैन का लोग मातम करते रहेंगे। और ये मुसलमानों से मखसूस नहीं है, बल्कि आप देखें पूरी कायनात के जितने भी मज़ाहिब और रिलीजन्स धर्म पाए जाते हैं, हर मज़हब में इमाम हुसैन का गम मनाया जाता है और तमाम लोग अपने एतबार से इमाम हुसैन का गम मनाते हैं, खराज अक़ीदत पेश करते हैं। तो लिहाजा यहाँ क़ैदो मिल्लत नहीं है, बल्कि हर मज़हब के लोग मजलिस इमाम हुसैन में शरीक होते हैं और मनाना भी चाहिए, इसलिए कि इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में सिर्फ मजहब तशय्यो के लिए कुर्बानी और सेक्रीफाई नहीं किया था अपने को, बल्कि इंसानियत को बचाने के लिए इमाम हुसैन ने करबला के मैदान में अपने
اور اپنے انصار اور اصحاب اور اقربا کو کربلا کے میدان میں اللہ کی راہ میں قربان کر دیا. یہ بہت بڑی قربانی تھی، اتنی عظیم قربانی تھی، کائنات میں اس کی کوئی نظیر اور مثال اگزامپل نہیں ملتی ہے. تو لہذا ہر انسان پر جس کے اندر ضمیر بیدار اور زندہ ہے اس کو چاہیے کہ وہ امام حسین کا غم منائے. اگر ضمیر زندہ ہے، اگر انسانیت مر چکی ہے تو اس کا کوئی علاج نہیں ہے. اس لیے گرو نانک نے بھی اپنی کتاب میں لکھا ہے، اپنے چاہنے والوں سے کہا تھا کہ تم حسین کا غم مناؤ. تو ان کے چاہنے والوں نے کہا کہ وہ تو مسلمانوں کے لیڈر اور پیشوا تھے، تو انہوں نے کہا کہ جاؤ اپنی بہنوں سے شادی کرو. تو ان کے چاہنے والوں نے کہا یہ کیسے ہو سکتا، ہمارا ضمیر اس بات کی اجازت نہیں دیتا ہے کہ ہم جو ہے اپنی بہنوں سے شادی کرو. تو انہوں نے جواب یہ دیا کہ جو ضمیر تمہارے ہاں ہے اسی ضمیر کو حسین کہتے ہیں. تو لہذا اگر انسان کے اندر ضمیر اور انسانیت بیدار زندہ ہے تو وہ امام حسین کا غم منائے گا. لہذا آج آپ دیکھیں کربلا کے میدان میں روز 40 اس کائنات کے خطے سے اور تمام ممالک سے لوگ امام حسین کو خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے آتے ہیں. ہندو بھی جاتا ہے، عیسائی بھی آتے ہیں، اور کیا یہودی بھی آتے ہیں. ہندو، مسلمان، سنی، شیعہ سب جو امام حسین کے روضے پہ سلام اور خراج عقیدت پیش کرنے کے لیے پہنچتے ہیں. یہ امام حسین کی جیت کی علامت ہے، اور لوگ امام حسین کی بارگاہ میں جاتے ہیں اور ہدایت یافتہ بن کے لوٹتے ہیں. جی سب سے پہلے میں آپ کا نام جاننا چاہوں گا. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علی الحسین وعلی علی بن الحسین وعلی اولاد الحسین وعلی اصحاب الحسین. میرا نام سجاد حسین غدیری ہے. سجاد صاحب، آج 8 محرم الحرام ہے، اس کو لے کر کیا کہنا چاہیں؟ جی آج 8 محرم الحرام ہے، اور یہ روز یہ دن جو ہے وہ بہت ہی باعظمت شخصیت یعنی کہ حضرت ابوالفضل عباس حضرت عباس رمدار علیہ السلام سے منسوب ہے. اور اس میں زیادہ تر حاضری یعنی کہ نظر و مجالس وغیرہ کا اہتمام رہتا ہے. اور آج اس یہاں جناب نعیم عباس غدیری صاحب کے مکان پر جو کہ مٹوالی گلی نمبر 10 میں ہے، مجلس شہید الشہداء برپا کی گئی، جس کو خطاب فرمایا عالی جناب عزت مولانا سید نظر محمد نقوی صاحب نے، جس میں آپ نے مولا ابوالفضل عباس رمدار علیہ السلام کی تمام صفات کاملہ اور فضل وہ بیان کیا. اور آپ نے قرآن اور حدیث سے استدلال کرتے ہوئے بیان فرمایا کہ انسان غیر معصوم رہتے ہوئے بھی اپنے کردار اور اپنے کردار کی بلندی سے کس طرح اپنا لوہا منوا سکتا ہے. نوجوانوں کے لیے کیا کہنا چاہیں گے؟ نوجوانوں کے لیے یہی ہے کہ امام حسین علیہ السلام نے جو کربلا کے اندر تمام وہاں جناب حضرت علی علیہ السلام کی جو ہے ان کے لیے نظیر ہے، مثال ہے کہ ان کے وہ یعنی کہ حق کے لیے جو امام حسین علیہ السلام نے کہا کہ ہم موت کی جانب بڑھ رہے ہیں، تو حضرت علی علیہ السلام نے کہا کہ بابا کہ ہم حق کی جانب نہیں ہیں. تو آپ نے کہا کہ ہم نہیں ہوں گے تو بیٹا حق پر کون ہوگا. تو پھر آپ نے کہا کہ اب موت ہم پر آ پڑے یا ہم موت پر جا پڑے، اب کوئی پرواہ نہیں. تو اس لیے کربلا سے اور امام حسین علیہ السلام و حضرت علی علیہ السلام کا یہی پیغام ہے کہ حق کے لیے اپنی قربانیاں دی جائے. شاسن اور پرشاسن کے گائیڈ لائن کو اس کو کیا فالو کریں؟ جی اس کو ماننا چاہیے، اس میں بہتری ہے، کیونکہ ہمیں اپنے جو ہے امام حسین علیہ السلام کی تعلیمات یہی کہتی ہے کہ امن و آستی کے ساتھ، بھائی چارے کے ساتھ، پیار کے ساتھ اور اپنے ملک کے قوانین کے تحت ہی زندگی گزارنی چاہیے. ابھی کل 7 محرم کو لے کے کلاب کا جلوس نکالا جا رہا ہے، اس میں پرشاسن کا آپ کو کیا سہیوگ ملا؟ پرشاسن نے اس میں بہت اچھا سہیوگ کیا، اور ہمارے بہت اچھے طریقے سے خیر مقدم بھی کیا گیا اور دھیان بھی رکھا گیا، اور تمام جو مخصوص راستوں سے ہم ہوتے ہوئے گئے وہاں انہوں نے تمام انتظامات کیے گئے. یہ پرشاسن کی گائیڈ لائن ہے 12 فٹ سے اونچا محرم نہ ہو، اس کو لے کر عوامی جنتا سے کیا اپیل کرنا چاہیں گے؟ پرسوں محرم ہے، اس کو لے کر کیا اپیل کریں؟ جی تعزیہ داری کے سلسلے میں اس میں ہو سکتا ہے کچھ پریشانی ہو راستوں میں، لائٹ وغیرہ کے سلسلے میں، یا اس میں بڑے تعزیے جو ہوتے ہیں ان سے شہید ہو جاتے ہیں، ان کی بے حرمتی ہوتی ہے، اور اس سے جو ہے بہت سے حادثات واقع ہو گئے. اس وجہ سے انہوں نے اس کو چیز کو مد نظر رکھتے ہوئے یہ گائیڈ لائن جاری کی ہے. اس پہ ہمیں اس کو فالو کرنا چاہیے. جن کے دامن میں کوئی فضیلت نہیں تھی، جن کے دامن میں کوئی کمال نہیں تھا، اور جن کے دامن میں کوئی فضیلت نہیں تھی، کچھ بھی ان کے پاس نہیں پایا جاتا تھا، صرف بے ایمانی، ضلالت و گمراہی پائی جاتی. پھر بھی اپنے آپ کو رسول کا خلیفہ کہہ رہے تھے. عزیزان محترم، بس میں گفتگو کو سمیٹ رہا ہوں. تو مولا عباس اپنے آپ کو یہ کہہ سکتے تھے میں علی کا فرزند ہوں، مگر عزیزان یہ بہت بڑا عہدہ ہے انسان کے لیے کہ جو علی کا بیٹا اس دنیا میں قرار پائے، اور وہ بیٹا جس کی تمنا نماز شب میں علی نے کی تھی، وہ بیٹا مگر کیا کہہ رہا ہے؟ وہ اس عہدے سے منفرد ہے، ٹھکرا رہا ہے اور کہہ رہا ہے مجھے حسین کی غلامی پسند
مجھے حسین کی غلامی پسند ہے. مجھے کب سماتا تھا میری چادر میں تو ہے میرے نام کر دیا ہے. مولا کائنات موجود ہے. ان تمام ہستیوں کے درمیان اپنے کو قمر بنی ہاشم کہلوانا یہ عباس کا کمال ہے. بنی ہاشم کا چاند یہ بہت بڑا کمال ہے, بہت بڑی عظمت ہے. ناز گئے سنتی ہوں نالا کی مارا ہے اس کو پھیر گئے لاش تھی اس کی سلامت دشت میں رہنے عباس کی اصغر بشیر جیسی قبر ہے عباس کی. کون لڑ سکتا تھا اس آثار تو شجاعت کے دکھائی دے رہے ہیں. اللہ اکبر, کتنی بڑی فضیلت ہے. ایک فضیلت اور بیان کر دو رفتے مساعد عزیزان محترم, کہ جہاں جس خاندان میں علی اکبر جیسا حسین و جمیل ہے کہ نہیں, غربت سے بڑی اصغر بشیر جیسی قبر ہے عباس کی. اصغر بشیر جیسی قبر ہے عباس کی. رو کے کرتی ہے سلام ان کو تکلم کے بلا فاطمہ زہرا سے ماں بیٹے کی ایسی وفا مادر عباس کی تربت بھی ہے ٹوٹی ہوئی. بشیر جیسی قبر ہے عباس کی. عباس